آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام بیہائنڈ دا سین شہباز چودھری کے ساتھ۔ ناظرین، 2013 کے عام انتخابات کے نتیجے میں پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت بنی۔ اقتدار ایک جمہوری حکومت سے دوسری جمہوری حکومت کو منتقل ہوا۔ آج یہ حکومت اپنی مدت پوری کرنے کو ہے۔ ان 5 سالوں کے دوران پاکستان کو خارجی محاذ پہ بہت سی کامیابیاں بھی ملیں، کئی جگہوں پہ ہمیں ناکامی کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ آج ان 5 سالہ خارجہ پالیسی کے اوپر ہم بات کریں گے پاکستان کی تاریخ کے کامیاب ترین وزیر خارجہ بریسٹر میاں خورشید محمود قصوری صاحب سے، اور ان سے جانیں گے کہ ایک ایسے وقت میں جو آپ دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑ رہے ہوں اور آپ کا وزیر خارجہ جو دنیا کے سامنے آپ کا بیانیہ رکھ سکے وہ ہی نہ ہو، تو یہ ایک ریاست کی کتنی بڑی ناکامی ہے۔ افغانستان میں جس طرح آپ دیکھ لیں، جس قسم کے وہاں لوگ بیٹھ گئے ہیں اور وہاں سے حملے ہو رہے ہیں، آرمی پبلک اسکول اور دیگر، بہت سے جو تحریک طالبان کے بندے یہاں سے بھاگے تھے، جب نارتھ وزیرستان اور ساؤتھ وزیرستان دیگر جگہ پہ آپریشن ہوا ہے، انہوں نے وہاں جا کے پناہ لے لی ہے۔ تو ضرورت تو یہ تھی کہ ہمارا جو بیانیہ ہے، ایک تو ہمارے خلاف ہی آتا رہا نا کہ یہاں سے بندے جاتے رہے ہیں اور ہم گڑبڑ کراتے رہے ہیں، بجائے یہ کہ اس کا کوئی جواب دیا جاتا اور اوپر ہم پہ یہ اعتراض کیا جاتا ہے کہ جی پیسے بھی ہم سے لیتے ہیں اور پھر بھی ہمارے خلاف یہ سازشیں کرتے ہیں۔ یہ اس وجہ سے ہوا ہے کہ آپ کا تو بیانیہ گیا ہی نہیں، اور بیانیہ کیوں نہیں گیا؟ پرائم منسٹر صاحب میاں نواز شریف نے اپنے پاس رکھ لیا تھا یہ پورٹ فولیو۔ پرائم منسٹر کے پاس کام اتنا ہوتا ہے کہ وہ اس کو ٹائم دے نہیں سکتے، یا ان کو پرٹیکولر اس میں انٹرسٹ ہو، جیسے بھٹو صاحب کو تھا، تو انہوں نے کیا کیا تھا کہ پورٹ فولیو رکھا تھا، لیکن ایک افیکٹو فل ٹائم منسٹر تھا عزیز احمد صاحب کی شکل میں، تو اس کو انہوں نے بیک کیا تھا، عزیز احمد صاحب کو انہوں نے بیک کیا تھا۔ یہاں انہوں نے سرتاج صاحب کو بھیجا، جو کہ ویسے قابل آدمی ہیں، لیکن ان کو وہاں بھیجا، ایک تو ان کو سینیٹر نہیں بنایا، حالانکہ وہ پرانے تھے اور وہ اگر سینیٹر بنا دیتے تو ان کو منسٹر کا رینک دیا جا سکتا تھا۔ نمبر دو، جب ان کو بنایا گیا تو ایڈوائزر بھی وہ مضبوط ہو سکتے تھے، لیکن بجائے اس کے کہ ان کو وہاں چارج دیا جاتا، وہاں انہوں نے فاطمی صاحب کو، جو ایک ٹرینڈ ڈپلومیٹ ہے، ان کو وہاں بٹھا دیا۔ تو ایک بڑا غلط سگنل گیا فورن آفس میں کہ جی کون بندہ پرائم منسٹر نواز شریف کے زیادہ قریب ہے، ایڈوائزر صاحب سرتاج عزیز صاحب یا اسپیشل اسسٹنٹ طارق فاطمی۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو تھوڑی بہت لیڈرشپ دکھائی جا سکتی تھی باوجود اس کے کہ ان کو فورن منسٹر کا عہدہ نہیں دیا گیا تھا، سرتاج صاحب سے وہ طاقت لے لی گئی، وہاں اسی آفس میں بٹھا کے ایک ٹرینڈ ریٹائرڈ ڈپلومیٹ کو۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب آپ انیشیٹو لے ہی نہ سکے، آپ کے خلاف سارے محاذ کھلے ہیں، آپ کے خلاف ہندوستان کا محاذ کھلا ہوا ہے، پھر امریکہ کا محاذ اس لیے کھل گیا کہ انہوں نے اپنی پبلک کو بتانا تھا کہ 70ویں سال میں، آپ جب شروع ہوا سب بھی 14واں سال تھا، 17واں سال ہو گیا افغانستان کی جنگ کو، انہیں کامیابیاں حاصل نہیں ہو رہی۔ اس کی بہت سی وجوہات ہیں، اگر کوئی سوال پوچھیں گے تو میں جواب دوں گا، لیکن اپنی پبلک کو ایک آسان سا انہوں نے جواب یہ سمجھانے کی کوشش کی کہ یہ پاکستان کی ساری غلط پالیسیوں کا نتیجہ ہے، منفی پالیسیوں کا نتیجہ ہے، جو ہم سے پیسے بھی لیتا ہے اور پھر بھی ہمارے خلاف کام کرتا ہے۔ تو اس کا ہم جواب دے سکتے تھے، ہم تو یہ بتا سکتے تھے کتنی ہم نے، ہمارے ہاں کتنی ڈیتھس ہوئی ہیں، کتنی سیکریفائس پاکستان آرمی نے کی ہے، اس کے جوانوں نے، افسروں نے کی ہے، عام جو ہمارے سویلینز ہیں انہوں نے کی، لیکن ناپید۔ تو فورن منسٹر کا نہ ہونا ایک ایسے موقع پہ، میں سمجھتا ہوں اس کا آپ اندازہ لگانا مشکل ہے۔ اور تو اور آپ نے تو وہاں اپنا امریکہ کے اندر وہ بھی اپوائنٹ نہیں کیا جو لابیسٹ ہوتا ہے، اور امریکہ میں بغیر لابنگ کے کام نہیں ہوتا۔ آپ نے امریکہ کی بات کی، جیسے ہی ٹرمپ پریزیڈنٹ بنے ہیں انہوں نے افغان پالیسی کو چینج کیا اور پاکستان پہ بہت زیادہ کریٹیسائز کیا، جو انہوں نے بالکل افغان پالیسی چینج کی ہے، کیا یہ افغان پالیسی کا چینج ہونا پاکستان کی انٹرنلی اور ایکسٹرنلی سیاست یا ایمیج پہ کوئی فرق پڑے گا؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو انہوں نے فیصلہ کیا ہے بالکل برعکس اس کے ہے جو اپنی کیمپین میں وہ کہہ رہے تھے۔ اپنی کیمپین میں وہ یہ کہہ رہے تھے، اور میرے خیال میں صحیح کہہ رہے تھے، کہ افغانستان کی جنگ جیتی نہیں جا سکتی اور امریکہ کو چاہیے کہ آہستہ آہستہ اپنی فوجیں وہاں سے واپس بلا لے۔ لیکن جب وہ صدر بنے تو جو
جتنے انہوں نے اپنے ایڈوائزر رکھے وہ سارے ریٹائرڈ جنرلز تھے جنہوں نے افغانستان میں سرو کیا ہے زیادہ تر, اور وہ امریکن پبلک کو یہ نہیں بتانا چاہتے تھے کہ دنیا کے سب سے بڑی اور طاقتور فوج یعنی امریکی فوج کو وہاں کامیابی حاصل نہیں ہوئی, بلکہ اس کو پے در پے ایک لحاظ سے شکست ہو رہی ہے, کیونکہ وہ 17 سال اگر گزر گئے ہیں اور کوئی اپنا وہ مقصد حاصل نہیں کر سکے تو اس میں انہوں نے یہی مناسب سمجھا کہ وہ ہمارا سارے اوپر سارا کا سارا ملبہ رکھ دیں, جس کو انگریزی میں کہتے ہیں فال گائے. تو یہ انہوں نے کیا. اب آپ پوچھتے ہیں اس کا نتیجہ, اس کا نتیجہ ہمارے لیے تو خراب ہوگا, امریکہ کے لیے اس سے زیادہ خراب ہوگا, کیونکہ اگر آپ یہ ایسے ہے کہ کسی بیماری کی تشخیص غلط کریں تو اس کا علاج بھی غلط کریں گے. اگر آپ نے یہ تشخیص کر دی ہے کہ یہ تو اس لیے ہے کہ پاکستان جو ہے وہ پناہ دیے ہوئے لوگ ان کو جو ان لوگوں کو جو حملے کر رہے ہیں, تو آپ اس پہ اٹینشن نہیں دے سکیں گے کہ افغانستان کے اندر کس لیول کی کرپشن ہے, کہ اس میں جو اوپیم پروڈکشن ہو رہی ہے, ڈرگ پروڈکشن, اس کا کس حد تک اثر ہو رہا ہے, ان کی جو نان فنکشنل گورنمنٹ ہے, جو پریزیڈنٹ اشرف غنی اور ان کے جو چیف ایگزیکٹو ہیں عبداللہ عبداللہ, آپس میں بات چیت ان کی بہت کم ہے, ان کے جو فورن منسٹر ہیں ان کی پریزیڈنٹ سے بات چیت نہیں ہوتی, تو اگر اور پھر جو وار لارڈز ہیں وہاں کیا حال ہے, پھر افغان آرمی اور سیکیورٹی فورسز پچھلے سال اور اس سال کے درمیان ان کی 35,000 کمی آئی ہے. کیوں؟ یا وہ فوج میں مارے گئے, یا تو لڑائی میں مارے گئے, یا بھاگ گئے ہیں اپنی آفیسز چھوڑ کے. یہ چیزیں وہ اس پہ فوکس نہیں کر سکے امریکن, ان کو تو نقصان ہمیں ہوگا, ہمیں بھی ہو رہا ہے. میں سب اس ساری بحث کے بعد ایک چھوٹا سا کوسچن, کیا امریکہ ہمارا دوست ہے یا دشمن؟ دیکھیے اس کا بڑا سمپل آنسر ہے, ملک آپس میں نہ دوست ہوتے ہیں نہ دشمن, ان کے کوئی پرماننٹ فرینڈز اور اینیمیز نہیں ہوتے. یہ لارڈ پامسٹن برطانیہ کے بہت بڑے وزیر خارجہ تھے جنہوں نے کہا تھا ان کے صرف انٹرسٹ پرماننٹ ہوتے ہیں, کوئی اس قسم کی دوستی نہیں ہوتی کہ جیسے کہ انسانوں میں آپ دیکھتے ہیں جی میری کلاس فیلو تھا تو ہم کرکٹ اکٹھے کھیلتے تھے, نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے. تو آپ نے دیکھنا ہے امریکہ ایک سپر پاور ہے, آپ کا آپ کے مفادات کس حد تک اس سے حاصل ہو سکتے ہیں, اسی طرح وہ ہمیں کوشش کرتا ہے استعمال کرنے کی. تو یہ کہنا کہ جی ہمارا دوست ہے دشمن, یہ سوال ہی غلط ہے, اور اس سے بلکہ لوگ مس لیڈ ہو جاتے ہیں کہ کسی کو کہہ دیتے ہیں جی یہ امریکہ ہمارا دشمن ہے. ابھی دشمن کیا ہے, اپنا انٹرسٹ میں وہ ہے, آپ اپنے انٹرسٹ میں لے رہے ہیں. کوئی اس میں ملکوں کے پرماننٹ دوست یا دشمن نہیں ہوتا ہی نہیں ہے, بالکل. ہم نے 70 سالوں سے اپنے دو ہمسایوں کو ایک کو دوست ڈکلیئر کیا ہوا ہے, ایک کو دشمن ڈکلیئر کیا ہوا ہے. کس کو دوست آپ نے ڈکلیئر؟ چین کو دوست ڈکلیئر کیا ہوا ہے, بھارت کو ہم نے دشمن ڈکلیئر کیا ہوا ہے. دیکھیں میری بات سنیں, وہ بھی پرماننٹ انٹرسٹ کی بات ہے, ہمارا اور چین کا مفاد مشترک ہے. 1950s میں حالانکہ پاکستان سیئٹو کا اور نیٹو کا بعد سیئٹو اور سینٹو کا ممبرز بن گیا 50s میں, چین کو یہ بات سمجھ آ گئی کہ ہم جو ان الائنسز میں جوائن کر رہے ہیں وہ بھارت کے خلاف اپنی فوج کو آرگنائز کرنا اور اس کے لیے ہتھیار لینے کے لیے کوشش اس لیے نہیں کر رہے, خاص طور پر سیئٹو کی ممبرشپ ہماری چین سے دشمنی تھی. بلکہ پنڈت جواہر لال نہرو اور چو این لائے جو پہلے وزیر اعظم تھے بھارت کے اور چین کے, ان کی وہ چاہتے تھے اور بلکہ ہندی چینی بھائی بھائی کا نعرہ بھی لگا تھا, لیکن مفادات ایسے تھے اور اس میں کلیئر ہو گیا جب باؤنڈری ڈسپیوٹ ہوا ان دونوں ممالک کے درمیان. ایوب خان کو میں کریڈٹ دوں گا اس بات کا کہ انہوں نے جلدی یہ بھانپ گئے اور انہوں نے چین کے ساتھ بارڈر کو سیٹل کیا. لوگ یہ اس وقت کی جو حکومت ہے یہ بھی یہ کلیم کرتی ہے کہ ہمیں فیصلے نہیں کرنے دیے جاتے, اور لوگ کلیم کرتے ہیں کہ خارجہ پالیسی کے جو اسپیشلی فیصلے ہوتے ہیں یہ کہیں اور ہوتے ہیں. آپ کا جو 5 سالہ ایکسپیرینس تھا, آپ وزیر خارجہ بھی رہے, آپ اس بیس پہ کیا کہیں گے کہ کیا واقعی فیصلے کہیں اور ہوتے ہیں؟ اور کو چھوڑیں جی, آپ کا مطلب ہے کہ کیا فوج اس میں انٹرفیئر کرتی ہے, سیدھی بات کرنی چاہیے, یا اس میں سیکورٹی فورسز انٹرفیئر کرنی چاہیے؟ دیکھیں میرا جو تجربہ ہے وہ کیا ہے, پہلی بات تو یہ ہے کہ جب ہم کہتے ہیں نا ڈسیشن میکنگ, ڈسیشن کہتے ہیں نا, آپ تو لوگ جرنلزم میں لوگ اسپیشلی اس کو سمجھتے ہیں, انفارمیشن از پاور. کس کے پاس انفارمیشن ہے؟ فورن آفس کے پاس, ساری دنیا میں ان کے سفارت خانے ہیں. صبح 9 بجے جب آتا ہے فورن منسٹر اپنے کمرے میں,
اور فورن سیکرٹری تو اتنے اتنے بڑے ان کے پاس ٹیلی گرامز کے تھدے پڑے ہوتے ہیں, دنیا کے ہر ملک سے ان کو ٹیلی گرامز آ رہے ہوتے ہیں, اور وہ ہم جب چاہیں تو آئی ایس آئی سے شیئر کرتے ہیں, آرمی سے بھی شیئر کرتے ہیں, نہیں تو ادر وائز وہ پرائم منسٹر کے پاس جاتے ہیں. اس کا کیا مطلب ہوا کہ انفارمیشن جس پہ پالیسی بنتی ہے وہ آپ کے پاس, یعنی فورن آفس کے پاس ہے. فورن آفس اگر اس کو, اس طاقت کو یعنی انفارمیشن کو صحیح طریقے سے استعمال کرے, پر اس کے پاس ٹرینڈ لوگ ہیں. یہ امبیسڈرز جو ہیں ساری زندگی انہوں نے صرف کی ہوتی ہے اسی کام میں. لیکن ہوتا کیا ہے کہ جیسے ملک, وہ صرف پاکستان کی بات نہیں ہے, امریکہ ہو, بھارت ہو, جہاں بھی بارڈر ڈسٹربڈ ہوں گے, جنگی پوزیشن ہوگی, فوج کی پوزیشن جو ہے وہ جرنیلوں کی اہمیت ہو جاتی ہے, چاہے وہ کورین وار ہو یا جنرل مکارتھر کی ہو گئی, افغانستان کی وار ہو, جنرل مکرسٹل کی ہو, ان کو دونوں کو ہٹانا پڑا, ایک کو بش نے ہٹایا, ایک کو پریزیڈنٹ روزویلٹ نے ہٹایا. تو اس کا کیا مطلب ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ ملٹری اور انٹیلیجنس ایجنسیز کا رول ہوتا ہے. تو پھر کیسے پالیسی بننی چاہیے کہ کوئی ایسا ادارہ ہونا چاہیے, کوآرڈینیٹنگ باڈی, نیشنل سیکورٹی کاؤنسل ٹائپ کا کوئی ادارہ, انہوں نے اس کا نام بدل کے کچھ اور کیا ہے, جس میں سول ملٹری آپس میں بیٹھیں, پالیسی آپس میں ڈسکشن کریں, کنسنسز پہ ارائیو کریں. خاص طور پہ جو ہمارے دونوں بارڈر ڈسٹربڈ ہیں, ہم نے تو اتنا مشکل فیصلہ کشمیر کے جو مسئلہ تھا جس پہ ہماری 5 جنگیں اور 4 نیئر وار سچویشن میں نے اپنی کتاب میں بتائی ہے انڈیا کے ساتھ, ہم نے کشمیر کا مسئلہ کیسے حل کیا کہ نہیں حل کا مطلب ہے کہ جو پاکستان اور انڈیا کی بات چیت ہو رہی تھی, جو خاکہ کشمیر کا حل کا بنا, آرمی اور آئی ایس آئی کے بغیر بن سکتا تھا. 3 سال وہ میرے ساتھ بیٹھے رہے, جنرل کیانی اس وقت آئی ایس آئی کے ہیڈ تھے, جنرل احسن سلیم حیات 4-سٹار جنرل تھے, وائس چیف عوامی اسٹاف, فورن آفس کی نمائندگی میں اور فورن سیکرٹری کر رہے تھے. یہ ایک دوسرے سے ڈسکشن کے بعد, کنسلٹیشن کے بعد ہوتا ہے. اگر آپ نہ وہ کریں, میاں صاحب تو پارلیمنٹ میں بھی نہیں جاتے تھے, جن کو اپنا ادارہ ہے, تو ان کو اگر وہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی, جس کو وہ انہوں نیشنل سیکیورٹی کانسل پسند نہیں کرتے تھے, اگر اس کی میٹنگ ریگولرٹی سے بلاتے اور پالیسی ایوالو کرتے, اور اس باڈی جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کاؤنسل ہے اس کی جو سیکرٹیریٹ ہوتی ہے اس کو سیریس کام کرنا چاہیے. آئی ایم شیور اچھے بندے ہیں, لیکن پالیسی کا مطلب ہے ان پیپرز وہ بنائیں, آپشنز دیں, اس کے اوپر منٹس ریکارڈ کیے جائیں, اور اس کی اگلی میٹنگ ریگولرٹی سے ہو, تو تب تو آپ کی پالیسی بنے گی. اگر آپ یہ نہیں کریں گے تو کچھ بھی نہیں ہوگا. سر آپ کے جب وزیر خارجہ تھے, جب آپ وزیر خارجہ تھے, آپ اسپیشلی آپ بھی پاکستان اور انڈیا کے تعلقات پہ بڑی گہری نظر تھی. جی جی, یہاں پاکستان میں ایک یہ بھی پرسیپشن ہے کہ کچھ عالمی طاقتیں ایسی ہیں جو نہیں چاہتی کہ پاکستان اور انڈیا میں امن ہو, یہ بات کس جو مجھے اس میں وقت نہ دماغ خرچ کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ وقت کا ضیاع ہے. اگر کچھ خود کچھ نہ کر سکے کسی اور کو بلیم کر دیں, یہ تو ہر ہمارے کسی جگہ آپ دیکھ رہے ہیں, یہ نہیں فلانے کی ذمہ داری ہے. جی میں نے نہیں, اور بھی بات یہ ہے کہ کوئی چیز ہمیں نہیں کہہ سکتا تھا کہ آپ بھارت سے جنگ کریں یا دوستی کریں. یہ پاکستان کوئی اتنا چھوٹا سا ملک تو نہیں ہے, اور بھارت کو چھوٹا ملک ہے کہ ہمیں وہ کہے, ان کو وہ کہے گا. یہ اپنی مرضی سے ہم نے کیا ہے یہ, کہ جی ہمیں وہ چاہے یا نہ چاہے, مجھے کیا ضرورت ہے وقت ضائع کروں. مجھے یہ پتہ ہے کہ اگر پالیسی ہائیسٹ لیول پہ فیصلہ کر لیا جائے, جیسے کہ جب میں وزیر خارجہ تھا تو پروسیس شروع ہوا تھا بی جے پی کے ساتھ, پرائم منسٹر واجپائی, لیکن وہ الیکشن ہار گئے, ان سے معاملات آگے بڑھ رہے تھے تیزی سے. خوش قسمتی سے کانگریس کی جو گورنمنٹ آئی پرائم منسٹر منموہن سنگھ کی, انہوں نے بہت تیزی سے معاملات چلائے, اور یہاں پریزیڈنٹ مشرف جو تھے ہیڈ آف اسٹیٹ تھے, اور ملٹری جو تھی اس سے, جیسے کئیوں کو اگر یہ خیال ہے نا کہ مشرف صاحب کیونکہ یونیفارم پہنے ہوئے تھے تو اس لیے مسئلے حل ہو رہے تھے, ایسی بات نہیں ہے. کوئی حکم نہیں دے سکتا, پاکستان آرمی میں کور کمانڈرز کو, افسروں کو قائل کرنا پڑتا ہے, یہ نہیں ہوتا حکم دے دیا. اور خاص طور پہ ایک ایسا معاملہ کشمیر جس پہ لوگوں نے اپنی جانیں دی ہیں, لوگ شہید ہوئے ہیں, انہیں کنونس کرنا پڑتا ہے کہ جو ہم آپ کے سامنے لے کے آ رہے ہیں پروگرام, یہ پاکستان کے مفاد میں ہے. سر آپ نے اپنی کتاب میں نائدر ہاف نارا ڈب میں, اس میں آپ نے بتایا کہ مسئلہ کشمیر جب آپ وزیر خارجہ تھے وہ بالکل حل ہونے کے قریب تھا, لیکن انفارچونیٹلی وہ نہ ہو سکا. ہمارے ناظرین کو یہ بتانا پسند کریں گے کہ وجہ کیا تھی. دیکھیے حل ہوا یہ تھا کہ خاکہ تیار ہو گیا تھا, اگریمنٹ تیار ہو گیا تھا انڈیا, اور اس کا کیا پروف ہے کہ جب میری کتاب لانچ ہوئی ہے
ادھر سے پریزیڈنٹ مشرف نے میری بک لانچ میں کہا اور انہوں نے جا کے کہا جو انہوں نے لکھا ہے صحیح لکھا ہے. ادھر سے یہ آپ کو حیرانگی ہوگی کہ میں نے کتاب کی ایڈوانس کاپیز منموہن سنگھ صاحب کو بھیجی تھیں, اور اس وقت واجپائی صاحب بیمار ہو گئے تھے تو ایل کے اڈوانی لیڈر تھے بی جے پی کے, کیونکہ بی جے پی کے دور میں پروسیس شروع ہوا تھا, ان کو ایڈوانس کاپیز بھیجی تھیں, اور فارمر فارن منسٹرز فارمر فارن سیکرٹریز یہ میری کراچی دلی کی بک لانچ میں آئے تھے. یہ کوئی کمپلشن تھی, کوئی زبردستی تھی آتے, وہ پڑھ کے آئے تھے کہ میں نے جو لکھا ہے ٹھیک ہے, تبھی وہ آئے تھے نا. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو میں نے لکھا ہے اور اس کے بعد بہت سے لوگوں نے یہ کہا ہے جو اس وقت اقتدار میں تھے کہ جو کتاب میں بتایا گیا ہے وہی تھا اور وہی اگریمنٹ تھا, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس میں کوئی اب ڈاؤٹ نہیں ہے کہ وہ اوتھینٹک کتاب ہے جس میں تمام وہ ڈیٹیلز دی گئی ہیں کہ کشمیر کے مسئلے کا حل کیا تھا اور کیوں نہیں ہوا. کیونکہ ہم نے ان کو ایک ڈیٹ دی تھی 2006 کی جولائی اگست کی کہ آپ یہاں آئیں اور سر کریک کے معاہدے پہ دستخط کریں کہ اس کے بعد تاکہ گراؤنڈ بنے کشمیر کے حل کی. وہ 2006 میں بدقسمتی سے ویسے جائیے تو انڈیا اتنا بڑا ملک ہر وقت ہی الیکشن ہوتے رہتے ہیں کہیں نہ کہیں, تو ہمارے یہاں تو ایک وقت میں ہو جاتے ہیں نا, وہاں کسی اسٹیٹ میں انہوں نے پھر ہمیں میسج بھیجی کہ آپ مہربانی کریں ایک دو مہینے ڈیلے کر دیں کیونکہ اپوزیشن اس کو ایشو بنا لے گی. تو میں ہم نے کاش ان کو فروری یا جنوری کا ٹائم دیا, ٹائم دے دیا مارچ کا. مارچ میں پریزیڈنٹ کا جھگڑا ہو گیا اور انہوں نے نکال سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں ریفرنس بھیج دیا جسٹس افتخار محمد چودھری کے خلاف. اس وکلا برادری باہر نکل آئی, اپوزیشن نے سمجھا یہ بھی اچھا موقع, وہ بھی آ گئے. تو رزلٹ یہ ہوا کہ حالات ملک کے ایسے ہو گئے کہ ان کو پھر دعوت دی نہیں جا سکی. لیکن میں نے کتاب اس لیے لکھی تھی کہ تمام ڈیٹیلز آ جائیں اور مناسب وقت پہ جب بھی ڈائیلاگ شروع ہوگا تو وہاں سے کام شروع کیا جا سکتا ہے جہاں سے ہم نے چھوڑا تھا. جی ناظرین, یہ ہمارے ساتھ بیرسٹر میاں خورشید محمود قصوری صاحب تھے جنہوں نے پچھلے 5 سالہ خارجہ پالیسی کو بڑے اچھے طریقے سے اور تفصیل سے ہمارے سامنے رکھا. اپنے ہوسٹ شہباز چودھری کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.